आज खुदा ने हमें आसमान पर उठाए जाने का मुबारक और मुकद्दस दिन बख्शा है। मुझे उम्मीद है कि आसमान पर उठाए जाने की इस ईद से हम सब ईमान रख पाएंगे कि हम भी बदलकर अब्दी आसमान की बादशाही में उठाए जा सकते हैं, जैसा मसीह ने किया था। हम खुदा के कलाम का मुताला वास के उन्वान आसमान पर उठाए जाने का दिन और खुदा के साथ चलने वाले लोग से करने में कुछ वक्त गुजारते हैं। आसमान पर उठाए जाने का दिन उस जलाल की यादगारी की ईद है जो 2000 साल पहले यीशु ने कोहे जैतून से आसमान पर उठाए जाने से आश्कारा किया था। सलीब पर अपना खून बहाकर मसीह ने बनी आदम के गुनाह उठा लिए थे। जान देने के बाद तीसरे दिन यीशु मुर्दों में से जी उठे, जैसे उन्होंने पेशतर ही नबुवत की थी। 40 दिनों तक यीशु ने लोगों को इस अमर की गवाही दी कि वो जी उठे हैं। इन 40 दिनों के बाद शागिर्दों के देखते देखते वो आसमान पर चले गए। पहले शागिर्दों ने यीशु मसीह की सलीबी मौत देखी। इसके बाद उन्होंने उनका जी उठना देखा और फिर उनके आसमान पर जाने के गवाह ठहरे। यीशु के ऐसे अजीम कामों को देखने के बाद शागिर्द खुदा पर कवी ईमान और पुख्ता इत्काद से मुबारक ठहरे। जमीन पर अपनी जिंदगी के दौरान यीशु मसीह ने खुद उन्हें दिखाया कि सामरिया और जमीन की इंतहा तक खुशखबरी को फैलाने में तमाम तालीमात उनकी मुआवन होंगी। इसीलिए इब्तदाई कलीसिया के मुकद्दसीन कहते थे कि यीशु सच्चे खुदा हैं जो इस जमीन पर आए हैं और कोई भी यीशु पर ईमान लाए बगैर निजात नहीं पा सकता। इब्तदाई कलीसिया के अराकीन यूं जान देने तक दलेरी से खुशखबरी की गवाही दे पाए थे। ये तौबा और निजात की तहरीक बड़े पैमाने पर वकूअ में आई थी, बहुतेरे लोगों की बचाने जाने को रहनुमाई करते हुए। खुदा ने हमें सिखाया कि हम भी हमेशा की जिंदगी पाते हुए और आसमानी बाप और आसमानी माँ के साथ होने की बरकत का हमेशा लुत्फ उठाते हुए रूहानी बदलों में बदल सकते हैं। वो ईद जिसके वसीले खुदा हम पर यह सब जाहिर करते हैं, वो उठाए जाने का दिन है। इसलिए जब हम उन पर गौर करें जिन्होंने उठाए जाने के जलाल में शिरकत की थी, तो हम देख सकते हैं कि उन्होंने इस जमीन पर रहते हुए खुदा को ज्यादा जलाल और खुशी दी थी। ये वो लोग थे जो हर रोज अपना जायजा लेते हुए कि आया वो खुदा को खुश करने लायक ईमान के दुरुस्त रास्ते पर गामजन हैं या नहीं, वो खुदा के साथ रहे। आज किताब मुकद्दस से आए हम तस्दीक करते हैं कि हम सब सयून के वो खानदानी अराकीन बनेंगे जो उठाए जाने के जलाल में शरीक हो सकते हैं। लूका की इंजील बाब 24 आयत 37 से पढ़ते हैं। मगर उन्होंने घबराकर और खौफ खाकर ये समझा कि किसी रूह को देखते हैं। उसने उनसे कहा, तुम क्यों घबराते हो और किस वास्ते तुम्हारे दिल में शक पैदा होते हैं? मेरे हाथ और मेरे पांव देखो कि मैं ही हूं। मुझे छू कर देखो, क्योंकि रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होती जैसा मुझ में देखते हो। शागिर्द यीशु पर तशद्दुद, उनकी शदीद तकलीफ, पसली को छेदे जाना और आखिरकार उनकी मौत के भी गवाह थे। ये सब देखते हुए वो अंदाजा नहीं लगा सकते थे कि असल में यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे थे और जिंदा हुए थे, जैसे उनके साथ कुछ हुआ ही नहीं था। जी उठने के बाद जब यीशु शागिर्दों पर जाहिर हुए थे तो शागिर्द खौफजदा हो गए थे। उन्होंने सोचा कि ये कोई रूह है। तब यीशु ने उनसे कहा, तुम क्यों घबराते हो? मेरे हाथ और मेरे पांव देखो कि मैं ही हूं। तुम खुद मुझे छू कर देखो। यूं यीशु ने उन्हें तस्दीक करवाई कि वाकई वो खुद ही थे। आयत 47 की तरफ जाते हैं। और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की माफी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी। तुम इन बातों के गवाह हो। और देखो, जिसका मेरे बाप ने वादा किया है, मैं उसको तुम पर नाजिल करूंगा। लेकिन जब तक आलमे बाले से तुमको कुव्वत का लिबास ना मिले, इस शहर में ठहरे रहो।
پھر وہ انہیں بیتنیہ کے سامنے تک باہر لے گیا اور اپنے ہاتھ اٹھا کر انہیں برکت دی۔ جب وہ انہیں برکت دے رہا تھا تو ایسا ہوا کہ ان سے جدا ہو گیا اور آسمان پر اٹھایا گیا، اور وہ اس کو سجدہ کر کے بڑی خوشی سے یروشلم کو لوٹ گئے اور ہر وقت ہیکل میں حاضر ہو کر خدا کی حمد کیا کرتے تھے۔ شاگردوں نے اپنی آنکھوں سے یسوع کا جی اٹھنا اور ان کا اٹھایا جانا دیکھا تھا۔ دوسرے الفاظ میں ایسے کوئی معجزات رونما نہیں ہوئے تھے۔ یہ واقعات اس حد تک غیر معمولی ہیں کہ کوئی انسان ان کی نقل نہیں کر سکتا ہے۔ ان واقعات کو دیکھ کر شاگردوں کو بڑا ایمان رکھنے کی طاقت ملی تھی۔ وہ اب بڑا اعتقاد رکھ پائے کہ یسوع سچے خدا ہیں جو اس زمین پر آئے، اور یہ کہ وہ سچے مسیحا، نجات دہندہ اور مسیح ہیں۔ پھر اسی وقت سے انہوں نے یہ خبر پھیلانا شروع کی کہ جو یسوع پر ایمان لاتا ہے اپنے گناہوں سے معافی پا کر آسمان پر جا سکتا ہے۔ جس طرح سے 2000 سال پہلے شاگردوں نے منادی کی تھی، وہ دکھاتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ہمیں اس زمانے میں کیسے خوشخبری کی منادی کرنی چاہیے۔ اس لیے مہربانی سے 2000 سال پہلے وقوع میں آنے والے مسیح کے اٹھائے جانے کو محض کتاب میں لکھی کوئی بات نہ سمجھیں۔ اگر ہماری آنکھوں کے سامنے مسیح زندہ ہو کر آسمان پر اٹھائے جاتے تو کیا ہوتا؟ کیا آپ اس کا تصور بھی کر سکتے ہیں؟ کیا یہ کچھ ایسا ہے جو خدا کے علاوہ کوئی اور بھی کرنے کے قابل ہے؟ ان شاندار واقعات کو دیکھنے کے بعد، جنہیں خدا کے علاوہ کوئی اور کرنے کے قابل نہیں، شاگردوں کو بڑا ایمان بخشا گیا کہ یسوع کے متعلق اس خوشخبری کی منادی سامریہ اور زمین کی انتہا تک کریں۔ اس لیے جہاں کہیں بھی خوشخبری کی منادی کی گئی، لوگوں نے مسیح کے بارے میں خبر سنی اور روز بروز ایمان لانے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ ہم یہ شاندار کام اعمال کی کتاب میں دیکھ سکتے ہیں۔ آئیں اعمال کی کتاب کے پہلے باب کی طرف جاتے ہیں اور ایک بار پھر یسوع کے جی اٹھنے کے 40 دنوں بعد آسمان پر اٹھائے جانے کا منظر دیکھتے ہیں۔ آیت 3 سے جاری رکھتے ہیں۔ اس نے دکھ سہنے کے بعد بہت سے ثبوتوں سے اپنے آپ کو ان پر زندہ ظاہر بھی کیا۔ چنانچہ وہ 40 دن تک انہیں نظر آتا اور خدا کی بادشاہی کی باتیں کہتا رہا، اور ان سے مل کر ان کو حکم دیا کہ یروشلم سے باہر نہ جاؤ، بلکہ باپ کے اس وعدے کے پورا ہونے کے منتظر رہو جس کا ذکر تم مجھ سے سن چکے ہو۔ کیونکہ یوحنا نے تو پانی سے بپتسمہ دیا، مگر تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے۔ بس انہوں نے جمع ہو کر اس سے یہ پوچھا کہ اے خداوند، کیا تو اسی وقت اسرائیل کو بادشاہی پھر عطا کرے گا؟ اس نے ان سے کہا، ان وقتوں اور میعادوں کا جاننا جنہیں باپ نے اپنے ہی اختیار میں رکھا ہے تمہارا کام نہیں، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ یہ کہہ کر وہ ان کے دیکھتے دیکھتے اوپر اٹھا لیا گیا۔ کیا اٹھا لیا گیا سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے، وہ ان کے دیکھتے دیکھتے اوپر اٹھا لیا گیا اور بدلی نے اسے ان کی نظروں سے چھپا لیا۔ اور اس کے جاتے وقت جب وہ آسمان کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے تو دیکھو 2 مرد سفید پوشاک پہنے ان کے پاس آ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، اے گلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے، اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا ہے۔ تب وہ اس پہاڑ سے جو زیتون کا کہلاتا ہے اور یروشلم کے نزدیک سبت کی منزل کے فاصلے پر ہے، یروشلم کو پھرے۔ یہ دیکھنے کے بعد شاگرد نہایت شادمان ہوئے۔ وہ مرکز کے بالا خانہ میں جمع ہوئے اور 10 دنوں کے لیے سنجیدگی سے دعا کرتے رہے۔ ایک بار جب انہوں نے پہلی برسات کا روح القدس حاصل کر لیا تو اس دن سے ان کے لیے پرزور طریقے سے خدا کی خوشخبری کے دروازے وسیع کھل گئے تھے۔ پہلی برسات کا روح القدس حاصل کرنے کے بعد وہ پر اعتماد ایمان سے یہ کہتے ہوئے زیادہ لوگوں کو منادی کرنے لگے کہ کیا تم نہیں سوچتے کہ تمہیں بھی ایمان رکھنا اور آسمان پر جانا چاہیے؟ ایسا نہیں تھا کہ انہوں نے کسی قسم کا معیاری منصوبہ یا منادی کے لیے کوئی نظام ترتیب دیا تھا،
چونکہ انہوں نے خود مسیح کے سب کاموں کو دیکھا تھا تو وہ بہتیرے لوگوں کو بتانے لگے کہ جو یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے وہ مسیح کی مانند بدل سکتا اور جی اٹھ سکتا ہے اور ابدی آسمان کی بادشاہی میں جا سکتا ہے۔ اسی لیے اعمال باب 2 میں یہ لکھا ہے کہ شاگردوں کے پینتیکوست پر پہلی برسات کا روح القدس حاصل کرنے کے بعد شاگردوں کی تعداد ہر روز بڑھتی چلی گئی تھی۔ جیسا کہ انہوں نے ایمان کے ساتھ منادی کی تھی تو جہاں کہیں یسوع کی منادی کی جاتی تھی 3000 اور حتیٰ کہ 5000 روح القدس کے خوبصورت پھل ہر روز پیدا ہوئے۔ یہ مسیح کی تعلیمات کی مکمل منادی کا ایک موقع بن گیا کہ جو کوئی یسوع مسیح پر ایمان لائے گا آسمان میں جا سکتا ہے۔ تو پھر اٹھائے جانے کے معاملات کے تعلق سے کچھ ایسا ہے جس کے بارے میں ہم سب کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو آسمان پر اٹھائے گئے تھے، وہ ہنوک اور ایلیا ہیں۔ ہم عبرانیوں کی کتاب کے 11ویں باب کی طرف جاتے ہوئے تصدیق کرتے ہیں کہ کیسے ہنوک آسمان پر اٹھائے جانے کے قابل ہوا تھا۔ باب 11 آیت 5 پڑھتے ہیں، ایمان ہی سے ہنوک اٹھا لیا گیا تاکہ موت کو نہ دیکھے، اور چونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا تھا اس لیے اس کا پتہ نہ ملا، کیونکہ اٹھائے جانے سے پیشتر اس کے حق میں یہ گواہی دی گئی تھی کہ یہ خدا کو پسند آیا ہے۔ اس نے ایسا کیا کیا تھا کہ وہ آسمان پر اٹھائے جانے کے قابل ہوا تھا؟ یہ لکھا ہے کہ کیونکہ اٹھائے جانے سے پیشتر اس کے حق میں گواہی دی گئی تھی کہ یہ خدا کو پسند آیا ہے۔ کیا ہم یہ دیکھ نہیں سکتے کہ اس نے اپنی ساری زندگی خدا کو خوش کیا اور جلال دیا تھا؟ اہم معاملہ یہ ہے کہ ہم محض اتنا ہی نہ جانیں کہ ہم اٹھائے جا سکتے ہیں، بلکہ ان میں سے ایک کی مانند بننے کے قابل ہوں اور اٹھائے جانے کے جلال میں شریک ہوں۔ ہمارے حق میں کیسے یہ گواہی دی جا سکتی ہے کہ ہم وہ ہیں جو خدا کو پسند آئے ہیں؟ ہمیں ایمان کی اس راہ پر چلنا چاہیے جو خدا کو پسند آئے۔ زمین پر ہماری زندگی بہت مختصر ہے، اگرچہ خدا نے ہمیں زمین پر قلیل وقت دیا ہے، پر وہ ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم اپنی ساری محدود زندگی میں وہ آسمانی فرزند بنیں جو انہیں زیادہ خوشی اور جلال دیں۔ اس ایک شخص کی مثال جس نے یہ حاصل کیا نوح تھا۔ پیدائش باب 6 آیت 9 سے خدا کا کلام دیکھتے ہیں۔ نوح کا نسب نامہ یہ ہے، نوح مرد راست باز اور اپنے زمانے کے لوگوں میں بے عیب تھا، اور نوح کیا کرتا رہا؟ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ کیا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس نے وہی کیا جو خدا نے کیا تھا؟ اس کا مطلب ہے کہ اس نے ہر کام خدا کے ساتھ ساتھ کیا تھا۔ نوح کے زمانے میں زمین پر ظلم، انتہا کی بدکاری اور لوگوں کی حرام کار فطرت کے بھر جانے کے باعث خدا نے دنیا کو پانی سے ہلاک کیا تھا۔ تاہم نوح کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس نے ایسی زندگی گزاری جو ہمیشہ خدا کے ساتھ چلنے پر خدا کو پسند تھی۔ خدا نے نوح کو کہا، نوح مرد راست باز اور اپنے زمانے کے لوگوں میں بے عیب تھا۔ خدا کی نظر میں ہمیشہ بے عیب رہ کر وہ خدا کو پسند آیا تھا۔ جو کام خدا کو پسند تھے وہ کرتے ہوئے وہ ہمیشہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ وہ خدا کو چھوڑے بغیر ان کے ساتھ آخر تک چلا تھا۔ نتیجتاً کیا وہ اور اس کا خاندان پانی سے لائی گئی خدا کی عدالت سے بچائے نہیں گئے تھے؟ اس کے ساتھ دوسرے سلاطین کی کتاب کے دوسرے باب سے ایلیا کے کام کے بارے میں بھی مطالعہ کرتے ہیں۔ باب 2 آیت 1 پڑھتے ہیں، اور جب خداوند ایلیا کو بگولے میں آسمان پر اٹھا لینے کو تھا تو ایسا ہوا کہ ایلیا الیشا کو ساتھ لے کر جل جال سے چلا۔ آیت 9 سے جاری رکھتے ہیں، اور جب وہ پار ہو گئے تو ایلیا نے الیشا سے کہا کہ اس سے پیشتر کہ میں تجھ سے لے لیا جاؤں، بتا کہ میں تیرے لیے کیا کروں۔ الیشا نے کہا کہ میں تیری منت کرتا ہوں کہ تیری روح کا دونا حصہ مجھ پر ہو۔ اس نے کہا، تو نے مشکل سوال کیا، تو بھی اگر تو مجھے اپنے سے جدا ہوتے دیکھے تو تیرے لیے ایسا ہی ہوگا، اور اگر نہیں تو ایسا نہ ہوگا۔ اور وہ آگے چلتے اور باتیں کرتے جاتے تھے کہ دیکھو ایک آتشی رتھ اور آتشی گھوڑوں نے ان دونوں کو جدا کر دیا۔ پھر کیا ہوا؟ اور ایلیا بگولے میں آسمان پر چلا گیا۔
ये वो मंजर है जहां एलिया बगोले में आसमान पर उठा लिया गया था। एलिया की तमाम जिंदगी में खुदा हमेशा उसके साथ रहे। क्या ये एलिया नहीं था जिसने 850 झूठे नबियों का मुकाबला किया था? ये किताब मुकद्दस में लिखा है कि कैसे उसने उन तमाम झूठे नबियों को शिकस्त दी और उन्हें हलाक किया। उसने हमेशा खुदा को पसंद आने वाली जिंदगी गुजारी। उस वक्त अखिया बादशाह और एजबिल बाल के साथ साथ मुख्तलिफ गैर माबूदों की परस्तिश करते थे। एलिया हमेशा उनकी बदअमाली का यूं पुकारते हुए मुकाबला करता था कि जो तुम कर रहे हो गलत है, अपने बुरे कामों से बाज आ जाओ। एलिया ने अखिया बादशाह और मलका इजबिल की सारी गलतियों को मंजरे आम पर लाकर उन्हें अपने तौर तरीके बदलने पर जोर दिया। किताब मुकद्दस हमें सिखाती है कि इस जमाने में भी जब हम खुदा को खुश करते हुए उनके साथ चलते हैं तो हम एलिया की मानिंद उठाए जा सकते और हनूक की मानिंद उठा लिए जाने वाले लोगों के जलाल में शामिल हो सकते हैं। आप सब इस जमाने में हमें हमेशा अपनी सारी जिंदगी में खुदा को खुश करते हुए खुदा की खिदमत करनी और उनके साथ चलना चाहिए। किताब मुकद्दस हमें सिखाती है कि एलिया हमेशा अपनी सारी उम्र खुदा के साथ चलता रहा। हनूक भी हमेशा खुदा के साथ चलता रहा और अपनी सारी जिंदगी में खुदा को खुश करता रहा। अब हम मलाकी की किताब का तीसरा बाब खोलते हैं। यहाँ हम वो मंजर देख सकते हैं जिसमें खुदा हमें भेद सिखाते हैं कि कैसे हम इस जमाने में खुदा के साथ चल सकते हैं। बाब 3 आयत 7 पढ़ते हुए हम जारी रखते हैं। तुम अपने बाप दादा के अयाम से मेरे आयन से मुनहरिफ रहे और उनको नहीं माना। दानियल की किताब के 9वें बाब में खुदा के फरामीन से मुनहरिफ होना और उनके अहकाम ना मानने को बगावत कहा गया है। रूहानी नुक्ता नजर से खुदा के फरामीन को ना मानने का अमल बगावत है। दूसरे अल्फाज में ये ऐसे शख्स की मानिंद है जो बादशाह के जारी करदा शाही फरमान को रद्द और तर्क करता है। नतीजतन जो कोई कुछ ऐसा करेगा बागी की सजा पाएगा। खुदा के अहकामों आइन ना मानने वाले लोगों को दानियल की किताब में इस तरह से बयान किया गया है, हमने बगावत की बल्कि हमने खुदा के अहकामों आइन को तर्क किया है। किताब मुकद्दस में साफ तौर पर यह लिखा है। मलाकी बाब 3 में भी ये लिखा है कि तुम अपने बाप दादा के अयाम से मेरे आयन से मुनहरिफ रहे और उन्होंने क्या नहीं किया, उनको नहीं माना। खुदा उनसे हरगिज खुश नहीं थे, उनको नहीं माना। तुम मेरी तरफ रजू हो, मेरी तरफ रजू हो। क्या इन अल्फाज का मतलब ये नहीं कि उन्हें खुदा के कवानीन आइनों ज़वाबत माने चाहिए? मेरी तरफ रजू हो तो मैं तुम्हारी तरफ रजू हूंगा, रब्बुल फाश फरमाता है। लेकिन तुम कहते हो कि हम किस बात में रजू हों? हमें कैसे रजू लाना है? वो क्या काम है जो खुदा को पसंद आने और उनके साथ चलने की गर्ज से हमें करने की जरूरत है? हमें सिखाइए कि कैसे खुदा के साथ चलें। हमें तरीका सिखाएं कि हम कैसे खुदा को पसंद आ सकते और कैसे हम उन्हें जलाल दे सकते हैं। ये मामला किताब मुकद्दस में मलाकी की किताब के 3 बाब में बयान किया गया है। आयत 8, क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा पर तुम मुझको ठगते हो और कहते हो हमने किस बात में तुझे ठगा? दयकी और हदिया में। बस तुम क्या सख्त हुए? मलाउन हुए क्योंकि तुमने बल्कि तमाम कौम ने मुझे ठगा। आप सब जैसा कि बयान किया गया था, चाहे सबत हो या फसा या खुदा की कोई भी ईद, खुदा के फरामीन से मुनहरिफ होना खुदा के खिलाफ रूहानी बगावत का अमल है। ये ऐसी तालीम है जिसे हमें हमेशा अपने दिलों पर कंधा करना चाहिए। क्या हम इस दुनिया के निजाम के मुताबिक खुदा के रुतबे को समझते हैं? क्या वो बादशाहों के बादशाह नहीं है? बादशाह के हुक्म को रद्द करना बगावत है। उठाए जाने का दिन ईद है जो आज हम मना रहे हैं। दुनिया के लोगों के लिए एक आम दिन है। आसमान के लोगों के बारे में क्या ख्याल है? क्या ये खुदा की बहुत अहम ईद नहीं है? खुदा इम्तियाज करते और जुदा करते हैं। अपनी ईद के जरिए खुदा अपने फर्जंदों को और जो उनके फर्जंद नहीं हैं उन्हें अलग अलग करते हैं।
जैसे हनूक उठाया गया, एलिया उठा लिया गया और यसु भी उठा लिए गए थे, खुदा ने आसमान के फर्जंदों को क्या मनाने को कहा था ताकि वो भी उठाए जाने के जलाल में शरीक हो सकें? खुदा ने कहा, मेरे आइन मानो और मेरी तरफ रजू लाओ। अपने बाप दादा के अयाम से तुम मेरे आइन से मुनहरिफ रहे और उन्हें नहीं माना, लेकिन अब से तुम मेरे आइन मानो, मेरे जाब्तों पर चलो और मेरी शरीयत की फरमाबरदारी करो। खुदा ने यह भी कहा कि तुम मुझसे मुनहरिफ हुए और मुझसे गुमराह हो गए थे। ताहम ज्यादातर लोग पूछते हैं, हम खुदा की तरफ कैसे रजू लाएं? हमने आपके खिलाफ बगावत की थी। हमें अपने सब गुनाहों से बाज रहने और खुदा की तरफ रजू लाने के लिए क्या करने की जरूरत है? हम कैसे अपने साबका रुतबों को बहाल कर सकते हैं? तुम्हें मेरे आइन, फरमान और जवाबत मानने हैं। अब भी ज्यादा देर नहीं हुई है। ये खुदा की मर्जी है। इस आखिरी जमाने में जो खुदा के जवाबत, फरामीन और आइन मानकर उनकी तरफ रजू लाते हैं, वो लोग हैं जो आसमान पर उठाए जा सकते हैं। ये वो हैं जो खुदा को पसंद आते हैं और वो लोग माने जाते हैं जो खुदा के साथ चल रहे हैं। अब सारी दुनिया में बेशुमार लोग खुदा पर ईमान रखने का दावा करते हैं। ताहम कौन सी कलीसिया ये सब पूरा कर रही है? खुदा की कलीसिया वाहिद कलीसिया है जो ये सब पूरा करती है। चूंकि हम खुदा के आइन, फरमान और जवाबत मानते हैं, तो हम नए अहद की हकीकत आसमानी माँ से मिले हैं और हमने आसमानी बाप को भी जाना है। सब्बत या फसा मनाना वाहिद फरमान नहीं है। रूह और दुल्हन की तरफ रजू लाना भी आइन है। ये वो आखिरी फरमान है जो खुदा ने तमाम बनी आदम को दिया है। मुकाशफा की किताब बाब 22 खोलते हैं, आयत 17 से पढ़ते हैं। और रूह और दुल्हन कहती हैं आ, और सुनने वाला भी कहे आ, और जो प्यासा हो वो आए, और जो कोई चाहे आब हयात मुफ्त ले। मैं हर एक आदमी के आगे जो इस किताब की नबुवत की बातें सुनता है गवाही देता हूँ कि अगर कोई आदमी उनमें कुछ बढ़ाए तो खुदा इस किताब में लिखी हुई आफतें उस पर नाजिल करेगा, और अगर कोई इस नबुवत की किताब की बातों में से कुछ निकाल डाले तो खुदा उस जिंदगी के दरख्त और मुकद्दस शहर में से जिनका इस किताब में जिक्र है उसका हिस्सा निकाल डालेगा। किसने इन कलमात की गवाही दी थी? आयत 20 पढ़ते हैं। जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है कि बेशक मैं जल्द आने वाला हूँ। आमीन। ऐ खुदावंद यसू आ। किसने कहा रूह और दुल्हन कहती हैं आ, और किसने कहा इन कलमात में ना कुछ बढ़ाओ या निकालो, इस नबुवत के कलाम को मानो? वो कौन है जो यहाँ बोल रहा है? ये कहा गया है आमीन, ऐ खुदावंद यसू आ। इसलिए जिसने यूहन्ना को इजाजत दी कि इन सब बातों की गवाही दे, यसू थे। बेटे के जमाने में उनका नाम यसू था, मगर रूह कुद्स के जमाने के बारे में क्या कहेंगे? क्या ये हमारे बाप मसीह आनसंग होंगे और हमारी माँ नई यरूशलेम नहीं है? हनूक उठा लिया गया था जब उसके हक में कहा गया कि वो खुदा को पसंद आया था, क्योंकि वो खुदा के साथ चलता था। खुदा के साथ चलने और खुदा को पसंद आने वाले एलिया को भी आसमान पर बगोले में उठा लिया गया था। इस बात को ध्यान में रखते हुए कि 2000 साल पहले कैसे यीशु के शागिर्दों ने मुनादी की थी कि यीशु ही मसीह है। हालांकि रोमी हकाम के हाथों उन्होंने मुसीबतें, जुल्म और अजियतें सही थीं, पर उन्होंने हरगिज अपना ईमान नहीं छोड़ा था। इस जमाने में रहने वाले हम अगर अपनी बात करें तो जब तक उठाए जाने का ये अजीम जलाल हमें तकमील नहीं पाता, हम भी कई मुश्किलों से दोचार होंगे। हमें सिर्फ अपनी सारी जिंदगी में सुकून तलाश नहीं करना चाहिए, क्योंकि खुदा ने कहा कि हर एक आर्जी दुखों से गुजरेगा। तो आए हम खुदा के ज़ाब्ते, फरामीन और आइन इस एतकाद से माने कि चाहे किसी किस्म की मुश्किलात और दुश्वारियों का हमें सामना होगा, हम यकीनन आसमान की बादशाही में पहुंचेंगे। अलीशा किसके साथ चलता था? वो एलिया के साथ चलता था। क्या वो एलिया की रूह का दूना हिस्सा पाने के बायस मुबारक नहीं ठहरा था? यशवा किसके साथ चलता था? वो मूसा के साथ चलता था। नतीजतन उसने कनान में रहने वाले सब लोगों को शिकस्त दी थी और आखिरकार उसने दूध और शहद बहने वाले मुल्क के कनान में कदम रखा जिसे खुदा ने इसराइलियों को बख्शा था। पतरस किसके साथ चलता था?
وہ یسوع کے ساتھ چلتا تھا. وہ سب وہ کام کرتے ہوئے جو انہیں پسند تھا خدا کے ساتھ اور خدا کے نبیوں کے ساتھ چلتے رہے. الیشا نے ہمیشہ وہ کام کیا جو ایلیا کو پسند تھا. اور یشوع بہت وفاداری سے ایمان کی راہ پر چلتا رہا یہاں تک کہ خدا نے اسے موسیٰ کے جانشین کے طور پر مقرر کیا تھا. پطرس بھی اصل میں یسوع کی نظر میں قابل اعتبار تھا. یسوع کو پطرس پر بہت بھروسہ تھا یہاں تک کہ انہوں نے اسے یہ بھی کہا کہ میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا. پطرس نے ہمیشہ یسوع کو خوش کیا اور ان کے پیچھے چلتا رہا. بعض اوقات اس نے خود کو بڑھا چڑھا کر بیان کیا، جیسے کہ جب اس نے کہا اے خداوند تو ہرگز میرے پاؤں نہ دھونے پائے گا. اے خداوند مجھے آپ کے پاؤں دھونے چاہیے. آپ کیسے اس کمبخت گناہگار کے پاؤں دھو سکتے ہیں؟ میں ہرگز آپ کو یہ نہیں کرنے دے سکتا. یسوع نے رد عمل دکھایا کہ تو پھر تم میرے ساتھ شریک نہیں ہوگا. کیا یہ بات سچ ہے؟ پھر میرا سر پاؤں بلکہ سارا بدن دھو دیں. پطرس نے کہا براہ کرم مجھے ہمیشہ ایسا بنائیں جو آپ کے ساتھ چلتا رہے. پطرس یسوع کے ساتھ چلتا رہا. نتیجتاً آخرکار کیا وہ نجات حاصل کر کے آسمان میں داخل ہونے کے لائق نہیں ٹھہرا تھا؟ تو پھر اس زمانے میں ہمیں اٹھائے جانے کے جلال میں شریک اور آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونے کی غرض سے کس کو پسند آنا اور کس کے ساتھ چلنا چاہیے؟ مکاشفہ باب 22 آیت 17 کے مطابق جسے ہم نے ابھی پڑھا ہے، کون ہمیں بلا رہے ہیں؟ روح اور دلہن ہمیں آ کہتے ہوئے بلا رہے ہیں. جیسا کہ خدا نے باغ عدن سے نیک و بد کی پہچان کے درخت سے نہ کھانے کا حکم دیا تھا، اسی طرح روح اور دلہن کے پاس جانے کا حکم بھی خدا نے دیا ہے. اس سے نہ کھانا ایک حکم تھا اور آ بھی ایک حکم ہے، اس لیے ہمیں ان کے پاس جانا چاہیے. صحیح، ہمیں روح اور دلہن کو ڈھونڈنا چاہیے. ایک بار جب ہم انہیں ڈھونڈ لیں تو ہمیں خوشی سے ان کے ساتھ چلنا چاہیے. ہم سے وعدہ کیا گیا ہے کہ اگر ہم ایسا کریں تو ہم آسمان میں اٹھائے جائیں گے. یہ لکھا ہے مردے مسیح میں جی اٹھیں گے اور تم جو زندہ باقی ہو بدل جاؤ گے اور ہوا میں خداوند کا استقبال کرو گے. کیا خداوند کا ہوا میں استقبال کرنے کا مطلب آسمان پر اٹھائے جانا نہیں ہے؟ آئیں اس منظر کے متعلق آیت دیکھیں. پہلے تسلونیکیوں کی کتاب باب 4 آیت 14 سے پڑھتے ہیں. کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلے سے اسی کے ساتھ لے آئے گا. چنانچہ ہم تم سے خداوند کے کلام کے مطابق کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے سوئے ہوں سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے. کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرر فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اتر آئے گا اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے. پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے کیا ہوگا؟ ہم ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں اور اس طرح ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے. بس تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو. آپ سب جو باپ کے زمانے میں خدا یہوہ کے ساتھ چلتے تھے انہوں نے اٹھائے جانے کا جلال پایا تھا، اور جو بیٹے کے زمانے میں یسوع مسیح کے ساتھ چلتے تھے انہیں اٹھائے جانے کا جلال بخشا گیا تھا. تو پھر روح القدس کے زمانے میں ہمیں کس کے ساتھ چلنا چاہیے؟ مجھے امید ہے کہ روح اور دلہن کے ساتھ چلنے اور خدا کو پسند آ کر ہم سب آسمان کی بادشاہی کا جلال حاصل کرنے کے قابل ہوں گے. بھائیوں اور بہنوں، ہم اس زمانے میں رہ رہے ہیں جب روح اور دلہن تمام بنی آدم کو بلا رہے ہیں. اس زمانے میں ہمیں اس نمونے پر چلنا چاہیے جو باپ نے ہمارے آگے رکھا ہے. باپ نے کس کے لیے کہا تھا کہ وہ ان کی پیروی کرتے ہیں؟ باپ نے کہا میں ماں کی پیروی کرتا ہوں. ہم سب صیون کے فرزند ماں کے ساتھ چل رہے ہیں. ماں کے ساتھ خوشی سے چلتے ہوئے ہم صیون کے فرزندوں کو ہماری آسمانی ماں کے ساتھ مل کر ہوا میں باپ کا استقبال کرنا ہے. ہم سب مل کر ہمیشہ کی زندگی اور آسمان میں خدا کی برکات کا اب تک لطف اٹھائیں گے. اسی کے ساتھ میں آج کا واعظ ختم کروں گا. آپ کا بہت شکریہ.